السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سو دوستو، میں آپ کا دوست مستری لیاقت علی آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. سو دوستو، آج کا ہمارا جو موضوع تین مرلے کے گھر کے اوپر ہے. جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ پلیز سبسکرائب کر لیں. چلیے دوستو، ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا، پر فرحان اپنا فرنٹ ہو گیا تری منزل دا، تے سینٹر چ بالکونی ہو گئی. اس تو بعد فرنٹ دے اتنے دو واش روم ہو گئے. فرنٹ دے فرنٹ واش روم ہو گئے، نال انہوں نے دیکھنا ہوں کھبے پاس ایک بیڈ روم ہو گیا، نال وہ دوسرا سجے پاس بعد اپنا بیڈ روم ہو گیا. سو سینٹر کا نام ایک روم ہو گیا. سو سینٹر والا جڑا روم ہے گا وا یہ 9,10 کا وا، اس تو پیچھے جڑا اٹیچ روم ہے گا وا یہ 10,12 کا وا، پیچھے جڑا واش روم ہے گا وا 7,04 کا ہے گا. جڑا اوپن ایریا وا پیچھے والا جڑا اوپن ایریا ہے گا وا یہ 3x4 کا وا، اس تو بعد کچن نہ آ گیا سمجھ لو 9x9 کا ہے گا وا. تو اس تو بعد آ گیا ٹی وی لان، یہ سمجھ لو بھی یہ لینتھ جڑی ہے ہے 27 فٹ، تو چڑھائی ہے 9 فٹ، یعنی اٹیچ ہو گیا. میں ویکھ لو اگر سمجھ دے وچ آندا تے آپاں نوں کر دیندا. اوکے کر دیں، اسے تو سیٹنگ کر لینا ساری.